अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत अज़ल से एक दूसरे के दुश्मन समझे जाते हैं। दुश्मनी का अंदाज़ा आप यूँ लगाएं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान 4 मरतबा फ़ौजी लड़ाई भी हो चुकी है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तान और भारत दोनों जानब से खुशगवार बयानात का सिलसिला जारी है। नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को कोरोना वायरस से जल्द सेहतयाब होने के लिए ट्वीट की और फिर यौम पाकिस्तान के मौके पर मुबारकबाद भी दी। पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाली इस नई दोस्ती के चर्चे सरेआम हैं और पाकिस्तान और भारत के अवाम अचानक से होने वाली इस दोस्ती से हैरान भी हैं। नाजरीन, ऐसा क्या हुआ कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान अचानक से नई दोस्ती के लिए इक़दाम उठाए जा रहे हैं और इसके पीछे क्या ख़ास वजूहत हैं, हम जानते हैं आज की इस वीडियो में। नाजरीन, सबसे पहली वजह अमेरिका है। अमेरिका का हाथ है पाकिस्तान और भारत की इस होने वाली नई दोस्ती के पीछे। हम इस चीज़ को जानते हैं थोड़ा सा माजी की नज़र में। नाजरीन, आपको पता होगा कि 2001 से लेकर अब तक अमेरिका अफ़गानिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की जंग लड़ रहा है और पाकिस्तान 2001 से ही अब तक अमेरिका का साथ दे रहा है। लेकिन ओबामा हो, बुश हो या फिर ट्रंप हो, पाकिस्तान की दी गई कुर्बानियों का कभी एतराफ़ नहीं किया गया बल्कि तनकीद की गई, जबकि पाकिस्तान के दुश्मन भारत की हमेशा तारीफ़ की गई। ऐसा तो शुरू से होता आ रहा है, लेकिन जब 2017 में ट्रंप ने अफ़गानिस्तान और साउथ एशिया की फ़ॉरेन पॉलिसी अनाउंस की तो पाकिस्तान के ऊपर कड़ी तनकीद की कि पाकिस्तान हमसे अरबों डॉलर्स लेता है लेकिन दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग नहीं लड़ता। इसके साथ साथ भारत की न सिर्फ तारीफ़ की गई बल्कि भारत को इनवाइट किया गया कि वो अमेरिका की मदद के लिए अफ़गानिस्तान के अंदर अपना किरदार अदा करे। अमेरिका की इस फॉरेन पॉलिसी के बाद पाकिस्तान के अंदर शदीद गम और गुस्से की एक लहर दौड़ गई। यहाँ मैं आपको एक थोड़ी देर के लिए रोकूंगा और आपको अपने दोस्त की एक बात बताना चाहता हूँ। नाजरीन, एक मरतबा मैं अपने दोस्तों के साथ अपने शहर की एक लाइब्रेरी में बैठा था और हमारा मौजू गुफ्तगू पाकिस्तान की ISI और आर्मी चीफ था। हमारे गुफ्तगू के इख्तिताम पर मेरे दोस्त ने कहा, यार कुछ भी हो, पाकिस्तान की ISI और आर्मी गेम को कंट्रोल करना खूब जानती है। आप यकीन करें, पिछले कुछ सालों से जिस तरह अमेरिका के मामलात चल रहे हैं और जिस तरह अमेरिका मजबूर होकर पाकिस्तान की मिन्नत कर रहा है, जिस तरीके से अफ़गानिस्तान के अंदर जंग बंदी और अमन की बहाली के मामलात तय पा रहे हैं, मैं यकीन से मानता हूँ कि वाकई पाकिस्तान की ISI और आर्मी गेम को कंट्रोल करना खूब जानती है। नाज़रीन, 2017 के बाद जब भारत को अमेरिका की मदद के लिए अफ़गानिस्तान के अंदर इनवाइट किया गया था तो उसके बाद पाकिस्तान ने गेम को कुछ यूं चेंज किया कि आज आप गौर से देख सकते हैं कि पिछले 1.5-2 सालों से अमन के मुज़ाकरात जितने भी हो रहे हैं और जहां भी हो रहे हैं वहां आपको पाकिस्तान तो नज़र आएगा लेकिन भारत नज़र नहीं आएगा। पाकिस्तान ने साबित किया कि अफ़गानिस्तान के अंदर अगर अमेरिका की कोई मुल्क मदद कर सकता है तो वो सिर्फ पाकिस्तान है। भारत जितना भी कोशिश कर ले वो अमेरिका के मामलात में वो किरदार अदा नहीं कर सकता जो पाकिस्तान अदा कर सकता है। आज अमेरिका मजबूर है और वो हर जगह के ऊपर ये कहता है कि पाकिस्तान साउथ एशिया के खित्ते में अमेरिका के लिए बड़ी अहमियत रखता है। नाजरीन, अब सवाल ये पैदा होता है कि अफ़गानिस्तान के अंदर होने वाली जंग बंदी और अमन की बहाली का ताल्लुक़ पाकिस्तान की होने वाली नई दोस्ती के साथ किस तरह है। नाजरीन, आपको इस बात का इल्म होना चाहिए कि भारत पिछले कई सालों से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हाइब्रिड वार लॉन्च कर चुका है। कभी वो मशरक़ी बॉर्डर से पाकिस्तान को तंग करता है, कभी अफ़गानिस्तान के रास्ते से बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करवाता है। पाकिस्तान इंडिया के इस रवैये और इन मामलात से परेशान है और भारत की दहशतगर्दी के तमाम सबूत बशमूल कुलभूषण यादव पूरी दुनिया के सामने साबित कर चुका है। अब ऐसी सूरत में अमेरिका को एक चीज़ नज़र आई, वो ये कि पाकिस्तान और भारत की होने वाली इस नई दोस्ती के नतीजे में पाकिस्तान बाकी तमाम मामलों से टेंशन फ्री होकर सिर्फ अफ़गानिस्तान के मामले पर फोकस करेगा और अमेरिका की मदद करेगा। यहाँ एक और बात भी है, वो ये कि जब अमेरिका के अंदर इलेक्शन हो रहे थे तो पाकिस्तान के सियासी माहिरीन के साथ साथ दुनिया के एक्सपर्ट भी ये कह रहे थे कि अगर जो बाइडन अमेरिका के नए सदर मुंतखब होते हैं तो जो बाइडन पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात की बहाली के लिए ज़रूर काम करेंगे।
اب اس کی کیا ضرورت تھی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ رپورٹس کو پڑھیں تو پچھلے کئی سالوں سے بلکہ ایک صدی سے امریکہ کی معیشت بتدریج نیچے آ رہی ہے۔ دنیا کے اندر امریکہ کا اثر و رسوخ اب کم ہو چکا ہے۔ ناظرین، پولیٹیکل ایکسپرٹ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ امریکہ اپنی ساکھ کو بہتر بنانے، اپنی اثر و رسوخ کو بحال کرنے کے لیے ایز اے بیلنسر کے طور پر ایکٹ کرے گا اور پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات ضرور بحال کروائے گا۔ ہو سکتا ہے پاکستان نے بھی یہ ڈیمانڈ کی ہو کہ ہم افغانستان کے اندر امریکہ کی مدد کریں گے، نتیجے میں بھارت پاکستان جو ہے وہ امریکہ بھارت کو لگام ڈالے اور بھارت نے جو اگریسو پالیسی پاکستان کے خلاف اڈاپٹ کی ہوئی ہے اس کو سٹاپ کرے، کیونکہ پاکستان اور بھارت کے مسلسل کلیش کی وجہ سے پاکستان اپنے گھریلو مسائل پر توجہ نہیں دے سکتا۔ اب اگر پاکستان اور بھارت کے تعلقات کچھ بہتر ہوں گے تو یقیناً پاکستان اپنے سیاسی استحکام اور معاشی استحکام کے اوپر فوکس کرے گا۔ تو یوں ان چند پوائنٹس سے ثابت ہوتا ہے کہ امریکہ پیچھے پیچھے کھڑا ہے پاکستان اور بھارت کی ہونے والی اس نئی دوستی کے لیے۔ دوسرا اہم پوائنٹ یہ ہے کہ سعودی عربیہ اور خاص طور پر UAE، متحدہ عرب امارات، جس کو عرف عام میں صرف دبئی کہا جاتا ہے، وہ پاکستان اور بھارت کی تعلقات بحال کرانے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ اب اس کے سلسلے میں بھی ایک وجہ یہ ہے کہ 2019 کے اندر جب بھارت نے آرٹیکل 370 اور 35A کو ریموو کرنے کے بعد اس نے جب کشمیر کے اندر لاک ڈاؤن کیا تو پاکستان نے پوری دنیا کے اندر خوب ڈھنڈورا پیٹا۔ پاکستان نے پوری مسلم امہ کو اپیل کیا، لیکن سب سے زیادہ اس نے عربوں کی منت کی کہ وہ پولیٹیکلی، ڈپلومیٹکلی اور اکانومیکلی انڈیا کے اوپر پریشر ڈالے کہ انڈیا کشمیری کے اوپر ظلم و ستم کرنا بند کر دے۔ لیکن افسوس کہ عربی لوگ ٹس سے مس نہ ہوئے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ پاکستان کے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں انہوں نے مسلمانوں کی تنظیم OIC پر تنقید شروع کر دی۔ اسی دوران UAE اور سعودی عربیہ کے اوپر بھی تنقید ہوئی۔ اب اس کا نتیجہ سعودی عربیہ کی ناراضگی سے بھگتنا پڑا اور اس نے سعودی عربیہ نے نہ صرف پاکستان کے اوپر پریشر ڈالا بلکہ قرضے کی جلد واپسی اور تیل کی سپلائی بھی بند کر دی۔ پاکستان کو سوائے خاموش ہونے اور عملاً کنارہ کشی اختیار کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ 2020 کے آخر کے اندر ابراہم ایکارڈ کے ذریعے UAE نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا، اور سیاسی ماہرین لوگ یہ کہنے لگ گئے کہ اب اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے عربی لائن میں لگے ہوئے ہیں اور ایک کے بعد دوسرا اسرائیل کو تسلیم کرنے والا ہے۔ اب بلا شبہ پاکستان ایک غریب ملک ہے اور ترقی پذیر ملک ہے، لیکن نہ جانے کس وجہ سے مسلم امہ کے اندر پاکستان کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے۔ جب یہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا معاملہ چلا تو پوری مسلم دنیا کے جو ممالک ہیں وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہے تھے کہ پاکستان ایسی صورتحال میں کیا کہتا ہے۔ عربی یہ توقع کر رہے تھے کہ اگر پاکستان بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے تو وہ بڑے پر اعتماد طریقے سے اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے اور کسی قسم کی تنقید کا نشانہ نہیں بنیں گے۔ لیکن پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرز نے صاف صاف کہہ دیا کہ وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے۔ ایسی صورت میں پھر پاکستان اور عربیوں کے درمیان جو تعلقات تھے ان میں کشیدگی بڑھ گئی، دوریاں بڑھ گئیں۔ اب نہ جانے کیا ہوا ہے کہ سعودی عربیہ اور خاص کر UAE پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات بحال کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ یہ ایک دوسری اہم وجہ ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پچھلے کئی مہینوں سے، تقریباً 9 سے 10 مہینوں سے لداخ کے علاقہ کے اندر چائنا اور بھارت کے آپس میں لڑائی ہو رہی ہے اور ادھر سے پاکستان اور بھارت کی دشمنی اور ٹاکرا بھی تو ہے۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر بھارت چالاکی دکھا رہا ہے کہ وہ 2 فرنٹس وار کیسے لڑے گا، ایک طرف چائنا دوسری طرف پاکستان، لہٰذا بھارت اب چائنا کے ساتھ اگریسو پالیسی کو ویسے رکھتے ہوئے پاکستان کے ساتھ وہ تعلقات قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ وہ 2 فرنٹ وار سے بچ جائے۔ بہرحال وجوہات جو بھی ہوں، ایک بات تو طے ہے کہ اگر پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات بحال ہو جاتے ہیں تو اس کا فائدہ دونوں ملکوں کو ہوگا۔ لیکن اس میں ایک بات یاد رکھنے والی ہے کہ انٹرنیشنل پولیٹکس کے اندر نہ تو مستقل طور پر دوستی ہوتی ہے نہ مستقل طور پر دشمنی ہوتی ہے۔ اگر کوئی چیز مستقل ہوتی ہے تو وہ ہے ملکوں کا قومی مفاد۔
اس وقت امریکہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو دوستی کروانے کے لیے کوششیں کر رہا ہے اس کے پیچھے امریکہ کا قومی مفاد ہے۔ اس وقت عربی پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات بحال کرنے کی کوشش کروا رہے ہیں تو اس کے پیچھے بھی عربوں کا قومی مفاد ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والی دوستی کتنی اچھی دوستی ثابت ہوتی ہے اور یہ دوستی کب تک رہے گی، یہ اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والی نئی دوستی کے بارے میں آپ کیا